बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और मैं भी यहाँ खैरियत से हूँ। और मेरे पास बहुत सारे शान के मसाला जात रखे हुए थे, काफ़ी डब्बे थे जो ईद के ज़माने के आए हुए थे और थोड़ा थोड़ा करके इस्तेमाल हो रहे थे। तो मैंने कहा चलो ये लास्ट रह गया है, इसको भी जो है बना लेते हैं। तो यहाँ पर कोई ख़ास रेसिपी नहीं है और ज़ाहिर है मसाले से बनाना है छान के, तो मुझे फिर कोई इतनी एफ़र्ट करनी नहीं है। तो मैंने यहाँ पर जो है जैसे कि मैं बनाती हूँ चिकन कढ़ाई, तो वो मैं बना रही हूँ यहाँ पे। और यहाँ मैं कढ़ाई तो मेरी बनती रहेगी और काफ़ी दफ़ा बनाई है। तो आज मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त सी कहानी सुनाती हूँ जो बहुत सबक आमोज़ है। और यकीन जानिए आप भी मेरी बात से इत्तेफ़ाक करेंगे कि वो हमारी ज़िंदगी में ये कहानी बड़े मायने रखती है और आप पहचान जाएंगे कि वाकई ये सब कुछ जो मैंने आपको सुनाया है ये बिल्कुल सही है। तो जनाब आते हैं अपनी कहानी की तरफ। और कहानी कुछ इस तरह से है कि एक साहब थे, दरवेश टाइप बुज़ुर्ग जो थे, वो किसी जंगल से गुज़र रहे थे। और वो साहब जो थे बड़े दीनदार थे और वो जा रहे थे। उन्होंने जाते हुए देखा कि एक जो है तोता, वो एक जाल में फंसा हुआ है और बुरी तरह फड़फड़ा रहा है और बहुत कोशिश कर रहा है कि किसी तरह वो इस जाल से निकल आए। उन साहब को देखकर बड़ा अफ़सोस हुआ और बड़ा रहम आया उनके दिल में। उन्होंने कहा चलो मैं जल्दी से इसको तोते को निकाल देता हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि वो मर जाए जिस तरह वो फड़फड़ा रहा है निकलने के लिए। तो फिर उन्होंने बड़ी कोशिश की और उसको किसी तरह से उस जाल से निकाल लिया। जाल से जब उसको निकाल लिया तो उसको लेके फिर वो अपने घर गए और वहाँ जाके उसको पानी पिलाया, चूरी डाली और इस तरह उसकी निगहदाश्त करने लगे। और इस तरह से कुछ रोज़ रहने के बाद वो बिल्कुल ठीक ठाक हो गया। तो उसकी निगहदाश्त के दौरान वो उसे समझाते रहे, देखो शिकारी आएगा, दाना डालेगा और जाल बिछाएगा, मगर तुमने उसके जाल में नहीं आना, ना उसके दाने पे जाना है, वरना वो तुम्हें अपने जाल में फंसा लेगा। तो तुमने इस बात को समझना है। और वो कई रोज़ तक इसको इस बात को समझाते रहे। और जो तोता था वो बार बार ये कहता कि हाँ शिकारी आएगा, दाना डालेगा और फिर मुझे जाल में फंसा लेगा। और इस तरह कई दिन हो गए। इस तरह तोता भी ठीक हो गया और शिकारी जो था शिकारी के बारे में उन्होंने खूब अच्छी तरह तोते को समझा दिया और तोते ने समझ भी लिया। और फिर वो दिन में कई बार उसको देखते कि वो अपने खाने पीने के दौरान भी कहता और इसके अलावा भी यही कहता कि शिकारी आएगा, दाना डालेगा और जाल में फंसा लेगा। तो खैर इस तरह कहते कहते काफ़ी दिन गुजर गए और वो साहब बुज़ुर्ग जो थे वो समझ गए कि ये समझ चुका है और आइंदा ये ऐसा नहीं करेगा। तो उन्होंने कहा कि तुम अब मेरी बात को बहुत अच्छी तरह समझ चुके हो और अब मैं तुमको आज़ाद करता हूँ, जाओ और आज़ादी से ज़िंदगी गुजारो और जो मैंने तुमको समझाया है उस बात को ज़रूर समझना। और देखो जैसा कि तुम समझ चुके हो कि शिकारी आएगा, दाना डालेगा और फिर तुमको जाल में फंसा लेगा, तो अब तुमने एहतियात बरतनी है। तोते ने कहा अच्छा, और फिर मज़े के साथ वो उड़ता हुआ चला गया। अच्छे जनाब काफ़ी दिन गुज़रे। इसी तरह वो साहब फिर किसी जंगल से गुज़र रहे थे। उन्होंने फिर उसी तोते को एक जाल में फंसा देखा। तो जैसे ही जाल में फंसा देखा तो बड़े हैरान हुए और उससे कहा कि मैंने तो तुम्हें बहुत अच्छी तरह समझाया आओ था देख लो बाहर बारिश हो कि रही है। शिकारी जो आओ है देखो जाके वो बाहर। आएगा आओ और तुम्हें वो दाने सुलेमान, बाहर दिखाएगा जाके और फिर देखो इस तरह बारिश हो तुम रही है। जाल में फंस जाओगे। और तुम ये भी इस मेरे बात को गुड्डे। समझ गए थे, तो फिर तुमने ये गलती क्यों की? और इस तरह फिर से तुम दोबारा जो है वो कैद में आ गए। तो तोता जो था वो हाय मेरी किस्मत कहता हुआ चुप हो गया। असल में यहाँ पे मैं आपको एक बात इस तरह बताती हूँ कि हम यहाँ कहने का मकसद ये है कि आप कहते तो हैं कि अच्छी अच्छी बातें भी करते हैं, मानते भी हैं, समझते भी हैं कि हाँ हम ऐसा करेंगे तो ऐसा हो जाएगा, ये हमें नहीं करना चाहिए। हाँ ये तो मैं करना ही नहीं चाह रहा था।
تو بہت ساری باتیں ہیں جو ہم کر لیتے ہیں، لیکن بات صرف بات کی حد تک رہتی ہے۔ بات کہنے میں اور کرنے میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ آپ کہہ دیتے ہیں سونے کا محل بنا کے دوں گا، تاج محل بنا کے دوں گا، اور یہ کر دوں گا اور وہ کر دوں گا، اور ایسا ہے ویسا ہے، تو یہ میٹھی میٹھی باتیں جو ہیں یہ زیادہ دیر تک قائم نہیں رہتی۔ انسان اپنے کرنے سے پتہ چلتا ہے۔ اسی طرح وہ طوطا بات تو کر لیتا تھا، لیکن کہنے اور کرنے میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ جب کرنے کا وقت آیا تو وہ کر نہیں سکا، ہاں وہ بات کرتا رہا کہ اس طرح سے مجھے شکاری سے بچنا ہے، اس طرح وہ مجھے پکڑے گا اور میں نے اس کے جال میں نہیں پھنسنا۔ تو بالکل اسی طرح زندگی میں بھی ہوتا ہے کہ انسان کہتا کچھ ہے کرتا کچھ ہے۔ انسان کی پہچان کے لیے بعض اوقات بہت سارے لوگ صرف باتوں میں آ کے انسان کی پہچان کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں جو یہ کہہ رہا ہے تو وہ یہ کر بھی سکتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ کہنے اور کرنے میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ اور میں اکثر لڑکیوں کو یہ بات سمجھاتی ہوں، بعض اوقات ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جو کہنے میں بڑے کڑوے ہوتے ہیں، لیکن کرنے میں وہ ایسا نہیں ہوتے، یعنی کہ اس کا عمل جو ہے وہ بتاتا ہے کہ وہ جیسا بولنے میں کڑوا ہے لیکن اپنے عمل سے وہ ایسا نہیں ہے۔ انسان کی پہچان اس کے عمل سے ہوتی ہے، اس کی باتوں سے نہیں ہوتی۔ باتیں تو انسان کر ہی لیتا ہے، بڑی بڑی باتیں، زمین اور آسمان کو ملانے والی باتیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ میٹھی میٹھی خوبصورت باتیں کہ جس میں آ کر انسان کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اور کہتے ہیں نا وہ شعر کہ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی۔ آپ کا عمل اچھا ہونا چاہیے۔ خوبصورت باتوں سے سوائے وقت کے ضیاع کے کچھ نہیں ہے۔ اور بس خوبصورت باتیں کرنا یا اس کو سمجھ لینا یہ حل نہیں ہے۔ حل یہ ہے کہ آپ کرتے کیا ہیں، آپ مخلص کتنے ہیں، آپ کا کام بتائے گا کہ آپ کس کے لیے کتنے مخلص ہیں، کیسے رکھتے ہیں، کیا کرتے ہیں اس کے لیے۔ تو میرا یہاں پر کہنے کا مقصد صرف یہی ہے، خوبصورت باتوں سے کچھ نہیں ہوتا۔ کسی کی خوبصورت باتوں میں نہ آئیں، بلکہ اس کو اس کے کام سے پہچانیں۔ خوبصورت باتیں کرنے والوں سے انسان ایک دن تھک جاتا ہے، تنگ آ جاتا ہے۔ اس کی تو صرف باتیں ہی باتیں ہیں، کرنا اس میں کچھ ہے نہیں، تو ایسا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر میں اپنی بچیوں کو یہی سمجھاتی ہوں کہ آپ اس کی باتیں نہ سنیں، آپ اس کا کام دیکھیں کہ وہ آپ کے لیے کرتا کیا ہے، کیا اس کو وہ آپ کا خیال ہے، کیا وہ بضد ہے کہ آپ بیمار ہیں آپ ڈاکٹر کے ضرور جائیں، کیا وہ آپ کی ضروریات زندگی کو پورا کرتا ہے، وہ آپ کا خیال رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ بے حساب ایسے معاملات ہوتے ہیں، آپ کے رشتے ہوتے ہیں، آپ کے ناطے ہوتے ہیں، وہ مخلص ہے، وہ سمجھتا ہے۔ تو یہاں پر میٹھی میٹھی باتوں میں نہ آیا کریں، اور آپ ایسے بندے کا انتخاب کریں جو آپ کے ساتھ مخلص ہو، جو اپنے کام سے آپ کو اپنی پہچان کرائے۔ تو یہ تھی میری بات۔ یہاں پر میں نے 2-3 جو ڈشز ہیں وہ بنا چکی ہوں۔ یہاں پر میں نے چکن کڑھائی بھی بنایا تھا، اور ایک اور ڈش میں نے بنائی تھی بینگن آلو کی، اور یہاں پر میں آلو بھری روٹی بھی بنا رہی تھی۔ اور یہ میرا 2 دن کا بلاگ ہے۔ ایک دن میں نے چکن کڑھائی بنایا تھا، اور اگلے دن میں نے آلو بھری روٹی بنائی تھی۔ ہم اسے آلو بھری روٹی بھی کہتے ہیں، پراٹھا بھی کہتے ہیں، تو وہ بنائی تھی۔ اور اس کے علاوہ میں نے شام کے لیے بینگن آلو بھی بنائے تھے۔ تو اس طرح سے یہ میں نے 3 ریسیپیز بھی اپنی آپ کو دکھائیں، اور آپ سے باتیں بھی کر لیں، اور میں نے آپ کو بتایا۔ اور آپ تو ظاہر ہے اتنے سمجھدار لوگ ہیں کہ آپ میری بات کو سمجھ گئے ہوں گے۔ یہ کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے، بہت آسان سی بات ہے۔ اور آپ انسان کو اس طرح سے پہچانیں، اس کے کام کو دیکھیں، نہ اس کی شکل کو دیکھیں، نہ اس کی میٹھی باتوں میں آئیں، بلکہ اس کے کام کو دیکھیں، وہ کتنا مخلص ہے آپ کے ساتھ، اپنے رشتوں کے ساتھ، جتنے بھی اس کے رشتے ہیں۔ خالی ہم یہاں میاں بیوی کی بات نہیں کرتے، ایک مرد کے ساتھ بہت سارے رشتے ہوتے ہیں جو اس کے قریب رہتے ہیں، تو وہ کس کے ساتھ کیسے چل رہا ہے، کیا کر رہا ہے، آپ اس کو بغور دیکھیں۔
تو اندازہ ہو جائے گا۔ اور یہاں پر میری تینوں ڈشز جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو گئی تھی۔ بڑے مزے کے پراٹھے بنے تھے آلو کے، کیونکہ بارش کا موسم ہے اور کچھ نہ کچھ بنتا ہی رہتا ہے، تو میں نے کہا آج جو ہے آلو کے پراٹھے بناتے ہیں اور رات کو پھر ہم بیگن آلو کا سالن کھائیں گے۔ اور اس طرح سے میری 3 ڈشز جو تھیں وہ 2 دن میں نے بنائی اور آپ کے سامنے حاضر خدمت ہے۔ تو یہ تھی میری ڈشز آج کی۔ پسند آئے تو ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں، ہمت افزائی حوصلہ افزائی کریں۔ چلتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا نگہبان۔ اللہ حافظ۔